السلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. درود شریف پڑھ لیں چند بار. ماشاء اللہ، اللہ کے فضل، جل جلالہ کے فضل و احسان اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلہ سے یہ جتنی بھی نعمتیں ظاہری، باطنی اور جو مجالس قائم ہیں، یہاں تک کہ یہ جو ایصال ثواب کی مجلس ہے، یہ بھی آپ علیہ السلام کے میلاد حقیق کا صدقہ ہے. کیوں کہ جب آپ علیہ السلام تشریف نہیں لائے تھے، آپ کے آنے سے پہلے والدین کی کوئی قدر نہیں تھی، بیٹیوں کی کوئی قدر نہیں تھی، چچوں کی کوئی قدر نہیں تھی، رشتہ داروں کی کوئی قدر نہیں تھی، غریبوں کی کوئی قدر نہیں تھی. یہ جو آج مسلمان اپنے والدین کی عزت احترام کرتے ہیں، تو بڑی خوش قسمتی ہے، یا کہیں بھی یہ پایا جاتا ہے تو آپ علیہ السلام کے آنے اور آپ علیہ السلام نے جو اسوہ چھوڑا، یہ اس کی برکتیں ہیں. ورنہ اس ماں جیسی ہستی کی کوئی قدر نہیں تھی، ان کو ایک جوتی کے برابر سمجھا جاتا تھا، بیچ دیتے تھے لوگ جو ہے، والد کو جو ہے وہ ایک غلام کی طرح وہ سمجھا کرتے تھے. دل چاہ تو جو مرضی کہہ لیا، کر دیا، ضرورت رہی تو بس ساتھ رہے، نہیں تو جو ہے وہ دھتکار دیا. خیر، وہ دور جو آپ علیہ السلام سے پہلے کا تھا، اب ہماری بدقسمتی کہ ہم نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات سے فائدہ نہ اٹھانے کی وجہ سے اب بھی وہ واقعات اس طرح کے جہالت کے پیش آتے ہیں، اور وجہ اس کی بھی یہی ہے کہ آپ علیہ السلام سے دوری ہے. آپ کی آمد کا نہیں پتہ، آپ کے آنے، آپ کے اس دنیا میں تشریف لانے کا جو مقصد تھا، جو آپ علیہ السلام انعام لے کے آئے، برکتیں لے کے آئے. دیکھیں نا، ہمارے ہاں کوئی تحفہ دیتا ہے، چھوٹا سا کوئی کیک لے آتا ہے تو خوش ہو جاتے ہیں، سوٹ کسی کو مل جاتا ہے تو وہ خوش ہو جاتے ہیں، آپ کی پسندیدہ گاڑی کی چابی کوئی آپ کو دے دے تو آپ خوش ہو جاتے ہیں، کوئی گھڑی دے دیتا ہے، کوئی نیا ٹیلی فون آیا ہے وہ آپ کو دے دیتا ہے تو وہ بندہ خوش ہو جاتا ہے. استعمال تو بعد کی بات ہے، لیکن ایک خوشی ہوتی ہے. یہ حالانکہ یہ دنیاوی چھوٹی موٹی چیزیں ہیں، کوئی حیثیت اس طرح نہیں رکھتی، لیکن آپ کا کیا خیال ہے کہ حضور علیہ السلام جیسی ہستی جو آپ ساتھ لے کے آئے، تشریف لائے اور ساتھ لے کے آئے، وہ یہ ٹیلی فون دنیا کا نہیں، وہ قرآن لے کے آئے جو اللہ کا کلام ہے جل جلالہ، وہ ایسا ٹیلی فون لے کے آئے کہ جس سے آپ اللہ سے باتیں کر سکتے ہیں، یعنی نماز جو ہے وہ ٹیلی فون ہے، وہ موبائل فون ہے جس کے ذریعے آپ اللہ پاک سے تعلق پیدا کرتے ہیں. تو یہ قرآن، نماز، پھر دنیاوی نعمتیں بھی آپ علیہ السلام کا وسیلہ ہے. تو آپ اندازہ کتنی خوشی ہونی چاہیے بندے کو
لیکن میں آپ کو مثال دے رہا ہوں، کسی کے گھر ایک بیٹا پیدا ہو جاتا ہے، بیٹی پیدا ہوتی ہے، اولاد پیدا ہوتی ہے، تو وہ خوش ہوتے ہیں، کچھ چھوٹا موٹا چیز، خوشی جی خوشی کا موقع ہے، لوگ پھر ہر سال جو ہے، اور جس دن قرآن کو بھی بہت بڑی چیز ہے، بہت اللہ جل جلالہ وہ کلام ہے، اسے اللہ کس کا کلام ہو سکتا، بہت بڑی نعمت ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، والدین، اور پھر دنیاوی چیزیں ہیں، کھانا پینا، فون، گاڑیاں، محلات، یہ ایک طرف، اور جس وقت مجھے اور آپ کو آپ علیہ السلام کو اللہ پاک نے عطا کیا، وہ کتنے خوشی کا مقام ہونا چاہیے۔ آپ بتا رہے ہیں ایک بندے کو، چلو نماز بھی بہت بڑی نعمت کہ اللہ سے تعلق پیدا ہوتا ہے، قرآن بھی اللہ پاک کا کلام ہے، رمضان بھی جو ہے وہ برکت والا مہینہ ہے، عید بھی برکت والی چیز ہے، حج بھی اللہ کے گھر کا، لیکن آپ خود سوچیں، ایک طرف یہ چیزیں، ایک طرف دنیاوی، ایک طرف یہ چیزیں، اور ایک طرف نبی علیہ السلام کی ذات بابرکات، کہ وہ ہمیں عطا اللہ پاک نے احسان کے طور پر، فضل کے طور پر اس امت پر جو ہے احسان کی، ایسی بڑی ہستی ہمیں عطا فرما دی، دے دی، وہ ہمارے لیے دنیا میں تشریف لائے، ہمارے لیے انہوں نے زندگی گزاری، اور ہمارے لیے دنیا سے پردہ فرمایا، یعنی ان کی اپنے اس میں کوئی غرض نہیں، آپ نے اپنے حال کے بارے میں نہیں سوچا کبھی، بلکہ جب حضرت جبریل علیہ السلام سفر کے آخر میں، یہ جو مہینہ پچھلا گزرا ہے یا ربیع الاول کی ابتدا میں، جب تشریف لائے کہ اللہ جل جلالہ آپ کو سلام دیا ہے، اور اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھئے کہ اگر تو ان کا کوئی منشا اور مرضی ہے میری ملاقات کی تو وہ تشریف لیں، اگر مرضی ہے ان کی ابھی وہاں دنیا میں قیام کی تو وہ وہاں قیام فرمائے۔ تو یہ دیکھیں بڑا اہم معاملہ ہے، اس میں بندہ اپنا سوچتا ہے، اپنے بچوں کا سوچتا ہے، لیکن آپ علیہ السلام نے سیدنا جبریل علیہ السلام سے جو سوال کیا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا سوچ رہے تھے، اور آپ کو اپنی امت کے ساتھ کیا تعلق تھا۔ ہم تو چھوٹی موٹی چیز، چھوٹا موٹا فیصلہ جو ہوتا ہے اس سے بھول جاتے ہیں۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا جبریل علیہ السلام سے فرمایا کہ اے جبریل، اللہ جل جلالہ کے پاس واپس جاؤ، اس سے پہلے کہ میں تمہیں بتاؤں میں نے ابھی آنا ہے یا نہیں آنا، پہلے پوچھ کیا ہو کہ میری امت کا کیا بنے گا میرے بعد، اس میری امت جو آنے والی امت ہے، ابھی بھی ہے، آئیں گے بھی امت، تو ان کا کیا معاملہ ہے۔ مطلب شاید یہ تھا کہ کیا پچھلی امتوں کی طرح بعض دفعہ اجتماعی عذاب آتا، پورے کے پورے لوگ ہی وہ دنیا سے جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں صفحہ ہستی سے، بعض دفعہ عذاب آتا، شکلیں بگڑ جاتی، بندر اور سور اور کیا کیا شکلیں جو ہیں وہ بگڑ جاتی، ایسے قرآن مجید میں واقعات ہیں۔ تو آپ علیہ السلام کو فکر تھی ہماری جو آنے والی امت ہے اور جو وہ امت، تو سیدنا جبریل علیہ السلام واپس تشریف لائے تو فرمایا کہ اللہ جل جلالہ فرما رہا ہے کہ آپ کی امت کا میں نگہباں ہوں، مطلب یہ تھا ان کے ساتھ ایسا نہیں ہوگا کہ وہ سارے ختم ہو جائیں گے، عذاب تھوڑے بہت آتے رہتے ہیں، اب بھی شکلیں تو اس طرح تو نہیں بگڑتی، لیکن بزرگان دین اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ باطنی طور پر اب بھی بہت سارے لوگوں کی شکلیں وہ جانوروں والی ہو گئی ہے نفسانی طور پر۔ جیسے ایک بزرگ تھے، تو یہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے کہ ان کے زمانے میں ایک عورت تھی، تو وہ مجذوبہ عورت،
یعنی مجذوب وہ بندہ ہوتا ہے کہ جس کا ذہن، جس کا دل، دماغ اللہ جل جلالہ کی طرف اتنا، یعنی اللہ کی محبت اتنی جذب ہو گئی کہ اور کسی چیز کی گنجائش نہیں رہتی، ان کو ہوش نہیں ہوتی، یعنی اس طرح کی. تو فرماتے ہیں کہ لوگ جب گزرتے ہیں تو وہ عورت ان سے نہ بات کرتی ہے، نہ کوئی ان کا ادب کرتی ہے، نہ احترام کرتی ہے، لوگ گزر رہے ہوتے ہیں سارے. لیکن جب شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ وہ ادھر سے گزرتے تو وہ بہت ادب کرتی، اپنے چہرے پہ پردہ ڈال دیتی اور جو ہے وہ اپنا ادب کرتی. پھر بھی تو کسی مرید نے، شاگرد نے آپ سے پوچھا کہ حضرت یہ جو ہم جو لوگ جو گزرتے ہیں تو یہ عورت اتنا ان سے وہ ادب و حیا نہیں کرتی، لیکن آپ جب گزرتے ہیں تو یہ جو ہے وہ پردہ چہرے کو بھی چھپا لیتی ہے اور بڑا ادب کرتی ہے، اس کی کیا وجہ؟ حالانکہ یہ تو سمجھتے ہیں لوگ، تو سمجھتے ہیں یہ پاگل ہے. شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے امامہ شریف اپنی پگڑی سر سے اتار کر اس مرید کے سر پر رکھی تو ایسا اس کو لگا کہ یہ سے وہ پاگل ہو گیا ہے، وہ تو ادھر بھاگنے لگا، چیخنے لگا. آپ نے فوراً اس کی پگڑی اتار لی. تو دوسروں نے جب اس سے پوچھا کہ کیا ہو گیا تمہیں، تمہارا انہوں نے اپنا امامہ شریف تمہارے سر پہ رکھا تو تم تو لگتا ہے گویا پاگل ہو گئے. تو انہوں نے کہا اصل بات یہ ہے کہ جب میں نے وہ پگڑی ان کے سر پہ رکھی تو مجھے انسانوں کی اصلی شکلیں، جو روحانی نفسانی شکلیں ہیں، جو نفس جس طرح کا کام کر کر کے پھر اس کی شکل ہی وہ روحانی طور پر وہ جانوروں کی ہو جاتی ہے. اگر وہ شہوت والا ہے تو اور ہوگی، اگر غصے والا ہے تو کتے کی شکل ہوگی نفس کی، یہ تو اب اللہ ہی بہتر جانتا. کیا تو وہ کہنے لگے مجھے تو ارد گرد اپنے زیادہ تر جانور نظر آ رہے تھے، کوئی کتا ہے تو کوئی بندر ہے، کوئی جو بھائی وہ شکلیں وہ چیزیں نظر آنا شروع ہوئی. تو صرف وہ ہے آپ کامل انسان، آپ نظر آئے شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی، اور وہ عورت وہ اسی اپنی اصلی شکل میں جو تھی وہی تھی. تو اس سے ان کو پتہ چلا کہ بھائی یہ معاملہ، اور اللہ جل جلالہ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ یہ جو لوگ اپنے خواہش نفس کے پیچھے چل رہے ہیں اور جو آسمانی ہدایت ہے اس کی طرف نہیں آ رہے، تو فرمایا اولئک کالانعام، یہ گویا جانوروں کی طرح ہیں، یہ گویا چوپایوں کی طرح ہیں. بل ہم ادل، بلکہ ان سے بھی جو ہے وہ بھٹکے ہوئے ہیں. کیوں؟ کہ کم از کم یہ جو جانور، جتنے یہ پرند چرند ہیں، یہ اللہ پاک کا ذکر کرتے ہیں، یہ عبادت کرتے ہیں، یہ تسبیح کرتے ہیں، ان کا جو اپنا طریقہ نماز ہے وہ اپنا طریقہ وہ پڑھ رہے ہیں. اللہ جل جلالہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وہو العزیز الحکیم، کہ زمین اور آسمان میں جو کچھ بھی ہے وہ اللہ پاک کی تسبیح کرتا ہے، ہر شے اللہ کا ذکر کر رہی ہے. یہ تھوڑے تھوڑے آگے ہو جائے تاکہ پیچھے لوگ ذرا تنگ نہ ہوں، تھوڑے دو ایک ایک دو دو سب جو ٹھیک، وہ پیچھے جو لوگ آ رہے ہیں بس ٹھیک، شکریہ، جزاکم اللہ. تو میں یہ عرض کر رہا تھا صاحب ایسے ہی ایکچولی، دیٹ اللہ سبحانہ و تعالی ایز اوور آنریبل گیسٹ واز اسپیکنگ ہی مینشن تھری ورسز آف قرآن وچ مینشنڈ اباؤٹ دی کمنگ اینڈ اباؤٹ دی برتھ آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آئی ڈو ناٹ وانٹ ٹو اسپینڈ ٹائم آن سیئنگ میلاد از فائن، اٹ از جائز اور اینی تھنگ. آئی تھنک اٹس ویسٹ آف ٹائم دیٹ ایکچولی، بیکاز اٹ از سو مچ کلیئر ان دا قرآن
that it is like actually having an argument, is salah, should we pray namaz or not actually? It is so obvious in the Quran. Because, as Qari Sahib mentioned, mashallah, he is the scholar which teaches the sciences of Quran and Hadith. They mentioned about Allah subhanahu wa ta'ala gathered the arwah of Anbiya, the spirits of the Anbiya, and said to them, Summa ja'akum Rasul, my messenger, there will be a special messenger who will come after you. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَ You must believe on him and help him however you can, with dua, with announcement of his prophethood. In any way, spiritually, you must help him. You must help him and his ummah. Now this Allah subhanahu wa ta'ala is saying that, O prophets, O Anbiya, I will give you lama ataytukum min kitabin wa hikmah. When I will give you the book and the wisdom, then comes my messenger. This saying, summa ja'akum rasul, this is milad, this is the coming of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Milad to abhi hua hi nahi, to farishtu ne aur Allah aur Anbiya alayhi salam ne manaya isko. Ho jane ke baad to phir dusri baat hai. Daza lagaye aap. Isliye main ye keh raha tha कि मैं इस पर वक्त जो है वो नहीं सर्व कर, ये जायज़ है, ये वो, जिनको ये भी नहीं समझ आ रही, वो तो ऐसी है जैसे कोई कहे भाई नमाज पढ़नी चाहिए, नहीं रोज़ा रखना चाहिए, नहीं ज़कात, क्योंकि ये सारी चीज़ें तो आई ही मिलाद की बरकत से और वहाँ से हैं, तो इनको कौन लेके आया, अगर कोई लेके आया है ना इनको, भाई हम पर तो जिब्रील नहीं आए, हम पर तो अल्लाह पाक ने वही नहीं की, आखिर कोई एक हस्ती होगी ना जिसको ये तालीम मिली है, और उसको तालीम तभी मिल सकती है जब वो इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, और दुनिया में तशरीफ़ लाने का ही नाम मिलाद है, तो इसलिए इस पर तो वक्त ही मैं समझता हूँ वो उनसे वो क्या कहते हैं यानी ज़ाया करने वाली बात है, उनको उसके लिए दुआ करें बस, जिसको इतनी भी समझ नहीं, जो कहे मुझे कुरान जी से बताओ नमाज पढ़नी चाहिए कि नहीं, तो आप क्या उसके बहस करेंगे, उसको कहेंगे आयतें लाओ मैं तुम्हें आयतें सुनाता हूँ, जिसको इतना नहीं पता भाई हर जो यानी 750 या 700 मरतबा नमाज का हुक्म है, तो उसको आप जो है क्या बंदा कहे, तो इसी तरह मिलाद का कहाँ, हर आयत में मिलाद का तज़करा है, कैसे आप पूछेंगे जी कैसे, कि वो आयत बनती ही तब है जब मिलाद हुई और बेसत हुई और जब आप अलैहिस्सलाम ने फैलाया, वो हर आयत बता रही है कि मैं कहाँ से आई हूँ, हर आयत अलहम्द से वन्नास तक वो क्या बताए, वो मैं कहाँ, वेयर डिड आई कम फ्रॉम, वो बताएगी आपको आयत कि मैं अल्लाह से आई हूँ, अल्लाह पाक का मैं कलाम हूँ, लेकिन अल्लाह का कलाम हम तक वो आयत कैसे पहुँची, अह मुझे जिब्रील लेके आए, जिब्रील हम पर आए नहीं, वो एक हस्ती जिनका नाम सैयदना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था, वो उन पर लेके आए, वो हस्ती आसमानों में ही रही, दुनिया में तशरीफ़ नहीं लाई, नहीं वो दुनिया में तशरीफ़ लाए, तो इस तरह हर आयत मिलाद का इशारा दे रही है कि एक नबी तशरीफ़ लाए तो ये उनकी बरकत और ये उनके ज़रिए ये सब कुछ जो है वो आया है। बहरहाल इसी तरह सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम व्हेन इन सूरत सफ़ लाइक कारी साहब अल्हम्दुलिल्लाह मेंशन व्हेन ही सेड मुबश्शिरन बिरसूल I give you happy news, glad tidings. इसी को मनाना कहते हैं, celebration किसको कहते हैं? What is celebration? Celebrate when you are happy. And Sayyidina Isa alayhi salam is saying, not that I am happy only, he is saying to his ummatis, you must celebrate the birth of Rasulullah sallallahu alayhi salam as well. I being Isa bin Maryam, I am saying to you, Mubashiram bi rasulin ya'ti min ba'dismuhu Ahmad. That I give you glad tidings, celebrate, be joyous, rejoice. Why? Because there will be a milad, there will be a coming of a prophet whose name is Ahmad. Ahmad is the name of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam in the heavens and on the earth. As well, his name is Ahmad and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam and many, many other blessed. There are more than
10,000 names of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And Allah subhanahu wa ta'ala, they are infinite names of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah pa jo hum 99 naam hai wo to sirf ye hai ki hame samjhane ke liye, ke that at least we learn. Lekin hamari hum itni qadar kar rahe hain Allah pa ki ke wo 99 ka bhi matlab koi nahi pata. 99 naamon ka bhi hai to wo lakhon karodon arbon. Meaning the names come from the sifat of Allah, and the sifat of Allah are infinite and unlimited. Allah ki sifat wala mahdood hai, naam to usse bante hain. So actually there are infinite limitless names of Allah. Asal to Allah ki sifat aur asma la mahdood hain, lekin kyunki Allah pa ko ilm tha ki hum bande hain itne jo hai jis tarah hamara hal hai, to 99 naam, 99 names Allah subhanahu wa ta'ala Rasul sallallahu alaihi wasallam mentioned, and there are some more in the Quran. But our appreciation, हमें उन 99 नामों का भी सही मफहूम कोई नहीं आता, पढ़ते भी नहीं है सही, तो अल्लाह को क्या जानेंगे हम? वो 99 नाम तो नहीं याद, लेकिन 99 के चक्कर में ज़रूर पड़े हैं, और वो 99 के चक्कर नामों का चक्कर नहीं, 99 पैसों के चक्कर में वो हमें बहुत आते हैं. जितने मर्जी पूछ ले दुनिया के रेट, ये वो, कैसे कमेटी कैसे डाली जाती है और क्या होता है और कैसे पैसे इकट्ठे किए जाते हैं, लूटा कैसे जाता है लोगों को और वगैरह, ये हमें बहुत पता है. 99 के चक्कर में हम आए हैं, और जो अल्लाह के 99 नामों के चक्कर में आ गया वो अल्लाह का वली बन जाता है, और जो हजूर अलैहिस्सलाम के नामों के चक्कर में दाखिल हो गया वो सही मानों में आशिक़ रसूल और उम्मती बन जाता है. तो अर्ज़ कर रहा था कि जो हजरत ने जो आयतें तलावत की उनमें ख़ुद जो है नबी अलैहिस्सलाम की आमद का, आप अलैहिस्सलाम के आने का और मिलाद का जो है वो यानी तस्करा है. लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द पर्पस, व्हाट वाज द पर्पस ऑफ द बर्थ ऑफ द प्रॉफेट अलैहिस्सलाम, आपके आने का मकसद क्या? आप तो पहले ही जन्नती, अल्लाह पाक के नबी, अल्लाह के रसूल, अल्लाह के महबूब. हिज पर्पस वाज सो दैट वी आल्सो बिकम द बिलवड ऑफ अल्लाह सुबहानहू व तआला, वी आल्सो बिकम अ पर्सन ऑफ जन्ना. एंड अंबिया अलैहिस्सलाम टू व्हिच अल्लाह सुबहानहू व तआला सेड दैट यू मस्ट हेल्प माय प्रॉफिट एंड व्हेन ही कम द मैसेंजर, दे हेल्प्ड इन देयर ओन वे. हर नबी ने अपने अंदाज में नबी अलैहिस्सलाम की और इस उम्मत के साथ मदद की है, दुआ की है, उन्होंने खुद दुआ की है कि हम उस उम्मत में पैदा हो के उनकी खिदमत करें, उस उम्मत की भी और नबी अलैहिस्सलाम की भी. दिस वाज दुआ ऑफ एवरी प्रॉफिट दैट दे सेड या अल्लाह सेंड अस इन द उम्मा ऑफ द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व्हाई, सो दैट एक्चुअली दे मे सर्व Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deen and also actually help the ummah. And it's mentioned in the books, even anbiya alayhi salam are so eager to help, like when for example sayyidina Musa alayhi salam met Rasulullah sallallahu alaihi wasallam the night of Miraj, he at that time also had this, he knew he has done covenant with Allah that I must help him and his ummah. How did he help? He asked Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to request Allah to reduce 50 prayers to 5 prayers. Anbiya alaihi salam ne apne tareekon se jaise jaise wo kar sakte the, jo jo unka andaaz tha is ummat ki aur is deen ki nusrat ki, uski misal de raha hu aapko ke Musa alaihi salam pehle guzar gaye lekin madad itni ki ke agar wo na karte हम ना लोगों के हकूक़ पूरे कर सकते और ना जो हमसे बड़ा नमाजी होता वो भी 10-15 नमाजें पढ़ सकता, 50 तो कोई अल्लाह का वली ही है जो अपना पढ़े, कौन अब का मतलब देखें 5 नमाजें 5 प्रेयर्स, फिर जो इशराक है, चाश्त है, अच्छा तहज्जुद है, अवाबीन है, ये 4 नमाजें हम साल के तौर पर, तो 9 यही देख लें कि कितने हम ये 4 पढ़ते, 9 भी नमाजें हम पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे.
تو یہ بھی جب مشکل ہے تو 50 نمازیں جو ہیں وہ کون پڑھتا؟ تو یہ ایک نبی جو پہلے گزر گئے، ایک رسول، ان کا احسان، اور انہوں نے جو اللہ جل جلالہ سے وعدہ کیا کہ ہم ان کی مدد نصرت کریں گے، وہ پہلے بھی اپنے زمانے میں کرتے رہے اور پردہ فرمانے کے بعد بھی کرتے رہے. اینڈ لک ایٹ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام، ہی از ویٹنگ ٹو ہیلپ دا دین اینڈ دا امہ آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان دا ہیونز. آپ انتظار کر رہے ہیں کہ مجھے کب حکم ہو تو میں اس امت کی مدد کروں جا کے، کیونکہ جب سب سے مشکل وقت اس امت پہ آئے گا، جب دجال کا ظہور ہوگا، وین دا دجال اینڈ اینٹی کرائسٹ ول ایکچولی کم آن دا فیس آف دی ارتھ، دیٹ ول بی دا موسٹ ڈیفیکلٹ، دا موسٹ کریٹیکل ٹائم فار دا امہ ایٹ دیٹ ٹائم. اینڈ ایٹ دیٹ ٹائم ایون امام مہدی ول سے I can fight others of this ummah and other rebellious and other thing, but this person, this evil thing, Dajjal, I cannot fight. وہ بھی امام مہدی، حالانکہ کتنی طاقت، کتنی کرامات ان کے پاس ہوں گی، لوگوں کو زمین میں دنسا دی جو ان کے خلاف آئیں گے، لیکن آپ فرمائیں گے کہ دجال کا مقابلہ میں نہیں کر سکتا، یہ میری یہ کوئی اور ہی کرے گا، یہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے جو پیغمبر اور نبی ہیں وہ کریں گے. تو عیسیٰ علیہ السلام، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام از ویٹنگ ٹو فلفل ہز پرامس. آپ اپنے جو وعدہ کیا تھا اللہ سے، لا تؤمنن بہ ولا تنصرن، آپ سب انبیاء کے نمائندے ہیں، بیکاز ہی واز دی لاسٹ پروفٹ فرام بنی اسرائیل. جیسے حضور علیہ السلام تو سب انبیاء کے خاتم ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں، آپ سب سے بنی اسرائیل میں انبیاء آتے رہے، ان سب سے آخر میں جو نبی حضور علیہ السلام کے درمیان اور سیدنا عیسیٰ کے درمیان کوئی نبی نہیں ہے. تو بنی اسرائیل میں کہتے ہیں کہ یہ آخری نبی تھے، ان میں ان کے بعد کوئی نبی نہیں ہوا. اس کے بعد پھر حضور علیہ السلام بنی اسماعیل میں سے نبی ہوئے. تو آپ کیونکہ ان کے انبیاء بنی اسرائیل کے آخری ایک قسم کے نبی ہیں، تو وہ سب کی نمائندگی کر رہے ہیں، پچھلے سارے انبیاء کی، ان کی نمائندگی کر کے، دے آر ریپرزینٹیوز آف آل دا پروفٹس آف پریویس، اینڈ دے ول بی کمنگ آن دا فیس آف دی ارتھ ٹو ہیلپ دس امہ گیٹنگ ایکچولی آؤٹ اینڈ گیٹنگ ریلیزڈ اینڈ فری فرام دا گریٹ فتنہ آف دا جار. سو دیز آر دی جسٹ دی ایگزامپلز وچ آئی ایم giving you in relation to the verse which our honorable guest recited and which Anbiya alayhi salam was actually took promise from Allah subhanahu wa ta'ala. تُؤْمِنُ النَّبِي، دیکھو نا انبیاء نے جو وعدہ کیا کس کن اندازوں میں وہ نبھا رہے ہیں. And then everyone, each prophet, ہر نبی ان میں سے، آدم علیہ السلام سے لے کر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تک، معراج کی رات بیت المقدس میں آئے، اس امت کے لیے دعائیں کی، حضور علیہ السلام کی خدمت میں حاضری دی، اور اس زمین پر نبی علیہ السلام کے زمانے میں وہ جو ہے وہ تشریف لائے، اور گویا جو انہوں نے ایک اعزاز حاصل کیا اس دنیا میں بھی حضور علیہ السلام کی ایک زیارت کا، جو آخرت میں تو ہے ہی ہے، یعنی رات روحانی، لیکن جو ہے اس دن بھی ہے. سو اف انبیاء علیہ السلام are so eager to help this ummah, then imagine that how much serious it is matter that if we are not helping the ummah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar hum madad nahi kar rahe nabi alaihi wasallam ki ummat ki, inki ye asaniyan paida karne ki, to aap sochein ke ye kitna bada zulm اور کتنی بڑی بدبختی ہے کہ حضور علیہ السلام خود بھی اور انبیاء علیہ السلام بھی جو ہے وہ جانتے ہیں وہ انہوں نے کتنی مدد اور اس امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کس کے لیے قربانی دی؟ ہی لیفٹ حج، دا ویری نیکسٹ ڈے واز فار ایگزامپل فیو ڈیز واز حج، ہی لیفٹ مدینہ المنورہ، ہی ٹوک آل ہز فیملی there in Karbala, and he knew what was coming upon him.
But it was for the Ummah. He loved the Ummah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He even gave opportunity to the army of Kufa and the people of Kufa and Yazid, actually, that he said that, look, I am the son, grandson of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. You should be blessed through me, not cursed through me. So repent, and I will intercede on your behalf on the day of judgment, and you won't be punished. आपने जब वो आपके खून के प्यासे थे, फिर भी उनकी बेहतरी, उन यजीदियों की बेहतरी चाह रहे थे, उन कूफियों की बेहतरी चाह रहे थे. फरमाया, आज भी आ जाओ, मैं क़यामत वाले दिन खुद मैं अपने नाना के पास तुम्हारी शफात करूँगा, अल्लाह की बारगाह में तुम्हारी शफात करूँगा. ये देखें कि ये है इस उम्मत का मुकाम, इस उम्मत की बेहतरी, यानी नबी अलैहिस्सलाम ने जो तालीमात अता फरमाई. वो फिर जो लोग आए, कुछ लोग यहूर बिन यजीद और दूसरे कुछ लोग, सम ऑफ द पीपल केम एंड सैयदना इमाम हुसैन गेव हिम glad tidings that you are a blessed person now. You are a blessed person. He didn't have anything against them. Only wanted to help. He wanted to take the people of Kufa to Jannah, and he wanted to take Yazid and all his people to Jannah. Aap aaye kis liye, nikle kis ke liye? Yazid ke saath koi zati dushmani nahi aapki. Aap ihsan karna chahte the कि यजीदी भी और कूफ़ी भी ये अपने पर जुल्म कर रहे हैं और उम्मत पर जुल्म कर रहे हैं, ये जहन्नम में जाएंगे, तो मैं मेरी बात सुन लें शायद ये, और ये मैं इनको जन्नत में लेके जाना चाहता हूँ. आप उनके लिए भी एहसान यानी नसीहत के लिए और जो है यानी उनके लिए तशरीफ़ लाएँ. ऑन द अदर हैंड रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगले दिन में हदीस बयान की थी, इमाम बुखारी ने रवायत किया कि दैट देयर विल बी थ्री और रादर फोर पीपल इन वर्स ऑफ कुरान इन हदीस हु विल बी रेजुरेक्टेड एज एनिमीज ऑफ अल्लाह सुबहानहु व तआला ऑन द डे ऑफ जजमेंट, ऑल्दो दे विल बी प्रेइंग सलाह, दे विल बी डूइंग जिक्र, दे विल बी रिसाइटेशन ऑफ कुरान एंड तस्बीह. आप अलैहिस्सलाम ने बुखारी शरीफ की हदीस है फरमाया कुछ लोगों के बारे में कि कुछ लोग क़यामत वाले दिन अल्लाह के दुश्मनों की सफ में या दुश्मनों का हशर होगा उनका. हालांकि ये तो मैं शरह में कह रहा हूँ, हालांकि वो नमाज भी पढ़ते थे, जिक्र भी करते थे, कुरान की तिलावत भी करते थे, लेकिन फिर भी वो दुश्मनों की सफ में खड़े होंगे. वो दुश्मन, अल्लाह उनको दुश्मन के तौर पर ट्रीट, ना उनके लिए शफात है, ना उनके लिए कोई यानी इनाम है उस दिन. वो कौन, ये मकसद मेलाद बता रहा हूँ कि आप अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए इसलिए कि इस उम्मत का इसकी दुनिया भी आखिरत भी संवर जाएगी, और जो इस उम्मत को नुकसान देगा वो इसकी अपनी आखिरत भी बिगड़ेगी, दुनिया भी बिगड़ेगी. नंबर वन, पहली चीज़ हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो बंदा, अल्लाह पाक खुद फरमाता है कि जो बंदा मेरे नाम की कसम खाकर, कसम उठा के, कुरान उठा के फिर उसको पूरा ना करे, या फिर जो है वो झूठा झूठे कर दे, पहले झूठ, भाई मैंने ऐसा नहीं किया था, कसम है, या मैं ऐसा कर दूंगा, जैसे हम लोग बार दफ़ा आसान समझा हुआ है जी न्याय हो रहा है फलाने, वो न्याय ऐसे है जैसे कि भाई कोई मिठाई है, आ रहे हैं जा रहे हैं अपना, ये चीज़ वो सुन लें जिनको ये न्याय का शौक़ है और जो ये इसको हल्का समझे हुए हैं मामले को. अल्लाह पाक ने कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सही हदीस है कि जिसने कसम खाई लोगों को धोखा देने के लिए और फिर जो है उसको पूरा नहीं किया जानबूझ के या झूठी, फरमाया कि वो क़यामत वाले दिन अल्लाह के दुश्मनों की सफ़ पर खड़ा होगा, उसकी ना नमाज देखी जाएगी, ना जिक्र, ना ये, ना वो, ना वो. जब उसने अल्लाह के नाम ही की हुरमत कायम ना रखी तो बाकी क्या, जब वो उसने उस दर्जे की बेअदबी है एक किस्म की कि अल्लाह के नाम को जो है वो गलत इस्तेमाल, हमारे यहाँ पैसों के लिए, दौलत के लिए, ये वो इस तरह की रोज़ लोग कस्में उठाते हैं, तलाक हो गई है, नहीं हुई,
کا زمین کے معاملات ہوتے ہیں، پراپرٹی کے ہوتے ہیں، بڑے بڑے وہ لوگ جو ہے وہ کھاتے رہتے ہیں، پیپل ایکچولی ٹیک اوتھ، تو یقین جانے مر جائیں بندہ، لیکن اللہ کے نام کی جو ہے وہ ادب احترام. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو اپنے نانا سے وعدہ کیا تھا اس پر قائم رہے، چاہے خود بھی اور سارا کنبہ ذبح ہو گیا. یہ ہوتی ہے جو جنہوں نے اللہ پاک کی حرمت اور نبی علیہ السلام کے وعدے کی پاس، اور جو جانتے تھے کہ یہ چیزیں اللہ پاک دوبارہ دے دے گا، بچے اللہ پاک قیامت والے دن جنت میں دے دے گا، آپ کو مکانات دے دے گا، پراپرٹی مل جائے گی، پیسہ مل جائے گا، جان مل جائے گی، والدین مل جائیں گے، بیوی اور بیویاں مل جائیں گی، یہ سب کچھ آپ کو اللہ سے اللہ چیز مل جائے گی. لیکن ایک چیز اللہ پاک نہیں دے گا کسی کو قیامت والے دن. آپ کو پتہ ہے یہ ساری چیزیں اللہ پاک دے دے گا، ایک چیز اللہ پاک نے فرمایا میں نہیں، ایمان نہیں اللہ پاک دے گا. ایمان نہیں کیا کسی کو ملے گا اس دن، جو یہاں سے جہاں ضائع کر گیا. جیسے حضور علیہ وسلم، لا ایمان علی ملا امانت الح، لا دین علی ملا عہد الح، جس کا کوئی عہد کا پابند نہیں ہے، یعنی وہ اس کا فرمایا اس کا دین ہی نہیں ہے، کیا دین ہے اس کا، اور خاص طور پر اللہ کے نام کی جو حرمت اور اللہ کے نام کی عظمت. تو وہ یہ آپ سوچیں اس کے بارے میں. میں آپ کو پھر دوبارہ، لسن اگین، یو کین گیٹ ایوری تھنگ اینڈ اینی تھنگ، اللہ سبحانہ ول کمپنسیٹ فار یو. اف یو لاسٹ یور وائف ہیئر، شی ول بی ریزوریکٹڈ، شی ول بی ود یو ان جنہ، یو ول گیٹ مینی مینی ادر. اف یو سیکریفائز دا ہاؤس، آپ نے مکان نہیں لیا، میں نے بھائی فراڈ نہیں کرنا، سود نہیں لینا، میں نے لیا، اللہ پاک جنت میں محلات آپ کو دے دیں. اف یو سیکریفائز یور چلڈرن لائک امام حسین رضی اللہ تعالیٰ، دے ول بی ریزوریکٹڈ اینڈ ول بی ود یو. اف یو سیکریفائز یور آنر، اللہ ول ایکچولی ریسٹور یور آنر آن دا ڈے آف جسٹس. کوئی بھی چیز آپ نے جو ہے نقصان اٹھایا اللہ کی رضا کے لیے، وہ اللہ پاک پوری کر. ایک چیز جو کبھی پوری نہیں ہو سکتی، وہ ذہن میں رکھ لیں کہ ایمان جو بندہ قربان کر گیا ادھر دنیا پر، پیسے پر، عورت پر، دولت پر، شراب پر، نشے پر، وہ ایمان اس کا ختم ہو گیا، اس کو یہ وعدہ، یہ یعنی بات پکی بات ہے قرآن مجید میں کہ اللہ پاک فرمایا کہ لا یغفرو، کہ بے ایمان کی کوئی بخشش، کوئی مغفرت، نہ اس کو ایمان مل سکتا ہے. وہ کہے گا یا اللہ میں تجھے مانتا ہوں، میں یا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کو بھی مانتا ہوں، میں آپ پر بھی ایمان لایا، میں فرشتوں پر بھی ایمان لایا، لیکن وہ ختم ہو جائے گا مانا. میں نہیں، یہاں دنیا میں توبہ کر لے بندہ، جھوٹی قسم کھائی ہے، کفارہ دے کے، علماء سے پوچھ کے جو اپنا معاملہ صاف کرنا ہے، حق والوں کو حق پہنچا دے. اللہ جل جلالہ نے ایک حدیث قدسی میں ارشاد فرمایا، کیا کون سی حدیث؟ حدیث قدسی مینس وین اللہ از اسپیکنگ ٹو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ناٹ ان دا ورڈز آف قرآن، بٹ اٹ از اے میسج آف اللہ. وہ اللہ پاک کی بات ہوتی ہے، نبی علیہ السلام اس کو روایت کرتے ہیں، اس کو حدیث قدسی کہتے ہیں. الفاظ اس کے حضور علیہ السلام کے ہوتے ہیں، مفہوم اس کا اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. کیا اللہ نے فرمایا کہ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بندوں کو کہہ دیں، یہ غور سے آپ سن لیں، بی ویری اٹینٹیو، یہ غور سے بات سنیں. فرمایا یہ بندوں سے کہہ دیں، مطلب اپنی امت سے کہہ دیں، ٹیل یور امہ، اینی ون ہو پوزیسز ویلتھ، پراپرٹی، منی ان لوفلی آف ادرز، کسی نے بھی جس نے کسی کی زمین دبائی ہوئی ہے، پیسہ دبایا ہوا ہے، اور دھوکہ دہی کی ہوئی ہے، فرمایا ٹیل دیم ناٹ ٹو اینٹر مائی ہاؤس، انہیں کہہ دو کہ میرے گھر میں داخل نہ ہوں، مسجد کسی میں نہ وہ آئیں، کعبہ میں نہ جائیں، مسجد نبوی میں نہ جائیں. کون کہہ رہا ہے؟ جس کے گھر ہیں. اللہ جل جلالہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سینگ ٹیل دیز پیپل ہو ہولڈ ان لوفلی پراپرٹی، منی، ویلتھ آف اینی ون، ٹیل دیم ناٹ ٹو اینٹر مائی ہاؤس. وائے یا اللہ، کیوں کیوں نہ وہ آپ کے گھر آئیں؟ وہ تو نماز پڑھنے آ رہے ہیں، وہ تو ذکر کرنے آ رہے ہیں، وہ تو اصال ثواب کی مجلس کرنے آ رہے ہیں، وہ تو گیارہویں شریف کرنے آ رہے ہیں، وہ تو یہ اپنا بڑے اچھے اور چیزیں.
اللہ پاک نے فرمایا اگر وہ آئیں گے, اف دے ڈو کم, اگر وہ آئیں گے, آئی ول کرش دیم ایز دے ول پرے اینڈ دے ول ڈو ذکر. فرمایا جو جو وہ میرا ذکر کریں گے اور جو میں یاد تو ہر ایک کو کر دوں, جیسے داؤد علیہ السلام کو اللہ پاک نے فرمایا کہ داؤد بندوں کو کہہ دو, ظالموں کو کہہ دو, یہ ظالم جو لوگ ہیں, ظالموں کو کہہ دو میرا نام نہ لیں, میرا ذکر نہ کریں اپنی ناپاک زبانوں سے, کیوں جو میرا ذکر کرتا ہے میں اس کو یاد کرتا ہوں. Whoever remembers me, I remember, but I will remember them with curse, not with rahma and baraka and blessing. یعنی اللہ پاک نے فرمایا داؤد علیہ السلام سے کہ یہ جو ظالم ہے ان کو کہہ دیں میرا نام بھی نہ لیں, یہ میرا ذکر جو کیوں میں نے کہا ہوا ہے کہ جو مجھے یاد کرے گا میں اس کو یاد کروں گا, تو ان کو میں لعنت کے ساتھ یاد کروں گا, رحمت کے ساتھ یاد نہیں کروں گا, برکتیں نہیں اتریں گی. یہ جو میری مخلوق پر ظلم کر کے تو یہاں بنے ہوئے, اس سے حکمرانوں کو سننا چاہیے جو بڑے ہیں فیملیوں کے, جو لوگ یہ ہوتے ہیں بھائی جو ظلم, اب غریب بندہ وہ کیا ظلم کرے گا, جو مسکین ہے کمزور ہے ظلم انہیں کرنے جس کو کوئی نہ کوئی اتھارٹی ملی ہوئی ہے, چاہے وہ حکمران ہے, وزیر ہے, عالم ہے, مفتی ہے, گھر کا سربراہ ہے, جس کے نیچے کوئی نعمت ہے تو وہ وہیں کوئی زیادتی ظلم ہو سکتا ہے, جس کو نہیں وہ تو اپنا ہی کوئی نقصان کرے گا, تو وہ اور کیٹیگری ہے, ان کی مغفرت بخشش بھی جو ہے وہ اور بات یہ. تو یہ میں عرض کر رہا ہوں آپ کو حدیث قدسی, کہ اللہ جل جلالہ سیڈ ٹو دا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم, سے ٹو دا ظالم, اے دوز پیپل ہو ان لوفلی possess the property and the money or anything of others, that don't come to my house because I will curse them. I will curse them unless they return what is owned by others rightfully to the rightful their owner. فرمایا کہ جب تک کہ وہ جس کے چیزیں وہ ہیں, زمینیں وہ ہیں, ان کی بہنوں کی ہیں, بیٹیوں کی ہیں, یعنی رشتہ داروں کی ہیں یا کسی کی بھی ہیں, پیسہ ہے, دولت ہے, جب تک کہ وہ ان کو ریٹرن. اس طرح کئی لوگ آ کے پوچھتے ہیں, قاری صاحب سے بھی, حضرت سے بھی پوچھتے ہوں گے, اے جی حضرت صاحب جو وسیطے نیک ذکر اذکار نمازہ پڑھ رہے ہیں تو مصیبتیں ہی نہیں جان چھڑ دیا, مصیبتیں ہی آ رہی ہیں, پریشانی. بھائی بعض دفعہ یہ وجہ ہوتی ہے, سم ٹائم دس از دا کیس, کہ وہ آپ پر الٹی پڑ رہی ساری عبادت, کہ بھائی مخلوق الہی بیوی پر ظلم, بیوی پر زیادتی, بچوں پر, رشتہ داروں پر, بہنوں پر, اور یہ اخلاق, یہ چیز, وہ چیز, وہ دبا کے بندہ بیٹھا ہوا ہے تو وہ اب جتنی مرضی گردنیں ہلائے ذکر میں اور مدینہ شریف حاضری دے اور جو ہے مکہ شریف حاضری دے, اس کی کوئی قبول نہیں ہوتی, بلکہ بزرگان دین نے فرمایا کہ وہ نبی علیہ السلام اس کا سلام بھی قبول نہیں کرتے جو ظالم اپنی امت پر ظلم کرتا ہے. امام حسین رضی اللہ عنہ وہ نکلے کس کے لیے کہ امت پر ظلم ہو رہا ہے, ہیز ریزن ٹو کم آؤٹ آف مدینہ اینڈ ٹو لیو مکہ, دا اونلی ریزن واز that Yazid was unlawfully exploiting the wealth, the property, the honor, the deen of the ummah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ورنہ آپ کے تو ایک ذرے کے خاک کے قدم کے ذرے کے برابر بھی اس دنیا کی قیمت نہیں ہے. کیوں کہ جب اللہ جل جلالہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یعنی فرمایا حضور علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر اللہ پاک کے نزدیک اس دنیا کی قدر مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو کافر کو ایک گھونٹ پانی کا نہیں ملتا, تو اللہ کے نزدیک تو اس دنیا کی قدر مچھر کے پر کے برابر. تو یہ ساری شام کی حکومت کیا اور حجاز کی حکومت کیا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تو قدم کے ایک ذرے کے برابر اس کی قیمت نہیں ہے, تو وہ تو صرف امت کو ظلم سے بچانے کے لیے یہ چیز دی, کیونکہ ان کو یہ علم تھا یہ کتنا بڑا, اور ہم بیٹھے ہوئے ہیں ظلم پانے کے ساتھ, اے جی یہ دین ہے, اے دنیا داری ہے, تو اے جی میرا دین ہے, اے میری نماز ہے, اے میرا حج ہے, اے میری دنیا داری ہے, میری دنیا داری ہے, میں ایسے ہی کروں گا جیسے دوسرے کر رہے ہیں, تو ایسے بات نہیں. نبی علیہ السلام نے منع فرمایا, فرمایا جب تم ایسے نہ کہو کہ جس طرح لوگ ہم سے اچھے ہیں تو ہم اچھے ہیں,
اگر برے ہیں تو ہم برے ہیں ان سے. فرمایا ایسا مت کہو, یہ شیطانی بات آخری. فرمایا کہو لوگ اچھے ہیں تو ہم اچھے ہیں, اگر وہ برے ہیں تو ہم پھر بھی ان پر ظلم نہیں کریں گے, ہم پھر بھی جو ہے وہ اچھے رہیں, تم اپنی جگہ پہ قائم یعنی قائم دار ہو. تو پہلا شخص جو قیامت کے دن نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو قسم جھوٹی اٹھائے اور قسم پوری نہ کرے وہ اللہ کے دشمنوں کی میں کھڑا ہوگا, تو اس لیے اس سے بچیں کم از کم. دوسرا فرمایا مزدور کی مزدوری نہ دینے والا, a person, an employer, a factory owner who hires people or you hire people, آپ اپنے مزدور جو ہے وہ کئی جو ہے لگاتے ہیں گھر میں, ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش, جہاں کہیں بھی گھر میں نوکر رکھے ہوئے ہیں, ڈیرے رکھے ہوئے ہیں, یہاں کوئی پلمبنگ کا کام کرا رہے ہیں یا کوئی بھی کام کرتے ہیں, تو نبی علیہ السلام فرمایا جو مزدور کی مزدوری نہیں دیتا وہ اس کی نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ کے باوجود وہ اللہ کے دشمنوں کے ساتھ حشر وہ دشمنوں میں کھڑا ہوگا, اللہ پاک اس کو اپنا دشمن تصور کرے گا. تو اس لیے ہمارے یہاں یہ بھی کر رہے ہیں, وہ ہے ہی نہیں ہے وہ سمجھتے ہیں جی ہاں 500 پاؤنڈ دیں گے آپ کو, آپ یہ ہمارا ہیٹر ٹھیک کر دے, ہمارے جو ہے مکان بنا دے. اب وہ بےچارا اس کو 10-10, 20-20 کوئی دیتے ہیں, کوئی نہیں دیتے, کوئی آہستہ آہستہ بھائی وہ خراب کرتے ہیں مزدور. حالانکہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ مزدور کی مزدوری پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے, تو ہمارے تو کیا بھائی اس کا خون خشک ہو جائے پھر بھی نہیں دیتے. پسینہ تو چھوٹی بات ہے, وہ بےچارا تڑپ تڑپ کے گھر میں پتہ نہیں اتنے کتنے وعدے کیے ہوتے ہیں بچوں کو میں لے دیکھوں گا, بیوی کو یہ دینا ہے, پتہ نہیں کیا کیا. غریب ملکوں میں تو پلاننگ ہوتی ہے ان کی, تھوڑی بہت جو ہے ضروریات پہ بیس پہ وہ چل رہے ہوتے ہیں, اور ہمارے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جیسے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اگلے دن بھی فرمایا, انہوں نے فرمایا کہ یہ جو روڈوں پر لوگ ریڑیاں لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں نا, یا یہ اوپر چادریں بچھا کے کسی نے اوپر جو ہے وہ کنگھے رکھے ہوئے ہیں, کسی نے اوپر جو ہے جوتے رکھے ہوئے ہیں, کچھ جوتے پالش کر رہا ہے, کسی نے 2-4 کھلونے رکھے ہوئے ہیں. وین یو گو ان ٹو دا پور کنٹریز سم ٹائم آن دا روڈ دا پیپل پور پیپل دے وانٹ ٹو سیل تھنگ, سم ہیو فیو شرٹس آن اٹ, سم ہیز فیو ٹوائز آن اٹ, سم ہیز فیو میک اپ تھنگس آن اٹ, سم ہیز شوز. آپ دیکھتے ہیں نا گلیوں میں ہوتے ہیں, آپ شہروں میں جاتے ہیں تو وہ غریب لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, کوئی سبزی کی ریڑی چھوٹی موٹی لگا کے, کوئی اورنج 50 اورنج لگ کے بیٹھا ہوا ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کے پاس جب آپ جاتے ہیں تو ان سے بھاؤ طے مت کریں, ان سے بھاؤ طے مت کریں کہ وہ جو بیٹھا ہوا ہے وہ سمجھ جائیں کہ اس کی گھر کی ضروریات بھی نہیں پوری ہو رہی. ہمارے ہاں جی میں یورپ سے گیا ہوں, ہاں جی چودھری صاحب آئیں جی یورپ, اچھا وہاں ساری یہ وہ, اور میاں جی یہ بڑا امیر بندہ ہے, گاڑیوں والے کھڑے ہوتے ہیں ان کے پاس, جو پاکستان میں بھی رہتے ہیں ہندوستان میں, گاڑیوں والے جی پجارو آ رہی ہے, جی مرسیڈیز آ رہی ہے, کھڑے ہوں گے, اچھا ہاں بھائی یہ کتنے کے ہیں, یہ اورنج کتنے کے ہیں, یا یہ مثال تو کوئی بیٹھا ہوا ہے کوئی کنگا لینا کہ بھائی کنگے کتنے کے, وہ بتاتا ہے یہ جی 10, او نہیں نہیں یہ بڑے مہنگے ہیں جو ہے یہ 10 روپے کا نہیں ہے, یہ ہم تو 5 دیں گے, لینا ہے تو لے لو. تو بعض دفعہ وہ لوگ بھی مجبور ہوتے ہیں بھائی چلو کوئی بکری ہو رہی ہے تو وہ ہو جائے تو وہ ہوتے ہیں. تو بزرگان دین نے دوسرے اولیاء اللہ کا بھی یہ طریقہ رہا ہے کہ ایسے لوگوں کو وہ ایک تو بھاؤ ان کے ساتھ طے نہیں کرتے کہ ہم یہ کتنے کا ہے, وہ جہاں جتنا بتاتے ہیں اس سے بھی زیادہ دیتے ہیں, اور علماء نے لکھا ہے کہ اس ایسا دینے کا ثواب صدقے سے بھی زیادہ ہوتا ہے, وہ صدقہ ہی ہے لیکن اس کا ثواب فرمایا اس سے بھی زیادہ ہوتا ہے, صدقہ تو اور طرح دیا جاتا ہے, یہ تو آپ چھپ چھپا کے ایک قسم کا ایک یعنی اپنا دے رہے ہیں. تو ایسے لوگوں کے ساتھ بھاؤ, اور فرمایا کہ اگر موقع ملے تو ضرورت نہ بھی ہو اتنی پھر بھی ایسے لوگوں سے لینا چاہیے, ایسے لوگوں کو لینا چاہیے کہ وہ مانگ نہیں رہا اس کو اپنا دے رہے. نبی علیہ السلام کا دل تو ایسے لوگوں سے خوش ہوتا ہے, آپ علیہ السلام تو اس سے لوگوں سے خوش ہوتے ہیں, آپ کا دل خوش کرنا یہ خیر مزدور. اور تیسرا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو اللہ کے دشمن صف میں کھڑا, وہ بندہ پرانے زمانے میں ہوتا تھا کہ وہ بعض دفعہ لوگوں کو غلام بنا کے پیسے لے بیچ دیتے تھے,
حالانکہ وہ غلام نہیں ہوتے, ان کی زندگیاں ہی ختم ہو جاتی ہیں. اس زمانے میں ایسے مطلب یہ کہ کسی کی زندگی تباہ کر دینا, کسی کو اتنا مقروض بنا دینا, اس کی پوری پینشن ہی ختم کر دینا, اس کی پوری عورت کی پراپرٹی ضبط کر لینا, کسی کے ایسی الزام تراشی کرنا کہ اس عورت کو طلاق ہو جائے, اس کا گھر تباہ ہو جائے. مطلب حدیث کا اشارہ اس طرف ہے, جس سے پوری زندگی کسی کی تباہ ہو جائے, طلاق ہو جائے, جدائی ہو جائے یا لڑائی ہو جائے, فرمایا کہ ایسا بندہ جو کرنے والا, یہ بھی اللہ کے دشمنوں کی صف میں کھڑا ہوگا. یہ پڑھے نمازیں, پڑھے تسبیح, پڑھے کرے ذکر جتنا, فرمایا کہ اس کو اللہ قبول کرنے والا نہیں. تو یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اصل میں تشریف لائے رؤوف الرحیم بن کے, اور سب سے پہلے آپ علیہ السلام نے اس چیز کی تعلیم دی کہ اب ایک دوسرے کے ساتھ تعلق اچھا رکھیں اللہ کی رضا کے لیے. اب ہمارا کیا حال ہے, ہم ایک دوسرے پر ظلم, زیادتی, یہ وہ, مسلمان ملکوں کا دیکھ لے, اچھے بھی ہیں لوگ, برے بھی ہیں, وہ دیکھ لے. شام سے جو نکلے ہیں مہاجرین, ان کو یورپ والے پناہ دے رہے ہیں, ہم دینے کے لیے وہ تیار نہیں ان کو, ہم کہتے ہیں. بلکہ کینیڈا والے وہ دیکھ لے, یہ بھی آپ کی امت میں شامل ہیں. یہ لوگ جو کافر ہیں, جو یہاں کے بھی کافر ہیں, وہ عیسائی ہے, یہ ساری امت دعوت ہے. نبی علیہ السلام کی امت کی دو قسمیں ہیں, ساری امت محمدی میں ایک امت اجابت کا, جنہوں نے ایکسیپٹ کر لی انویٹیشن, ایک تو امت کا وہ حصہ ہے, اور ایک دوسرے بھی, یہ سارے امت ہیں. تو میں کہتا ہوں جس طرح آپ کی امت اجابت دوسری امتوں سے افضل ہے, آپ کی امت دعوت بھی دوسری امت دعوتوں سے افضل ہے. ان میں ایسے ایسے کافر لوگ وہ چیزیں کر جاتے ہیں کہ جو پچھلے امتوں میں جس کی مثال نہیں ملتی. آپ دیکھ لیں یہ کینیڈا میں کیا ہوا, کہ مہاجرین آ رہے ہیں شام کے, وہاں غریب ہے, مسلمان ہیں, تو وہاں کا جو ہے وزیر اعظم وہ ان کو ویلکم کرنے جا رہا ہے. خبریں آپ نے دیکھی ہوں گی, مجھے بھی کسی نے بتایا ہے کہ وہ ان کی ویلکم کرنے جا رہے ہیں. آپ سوچ سکتے ہیں ہمارے صدر وزیر اعظم بھائی یہ کسی کو ویلکم کرنے, عام بندے کو یا اس طرح کے جو لوگ ہیں اس کو, تو ایک طرف جو ہے یہ, تو ان کو صرف پناہ نہیں دے رہے, وہ کہہ رہا ہے کہ میں ان کو ویلکم کرنے آیا ہوں. ان کو جو ہے وہ ویلکم کر رہے ہیں, جن وزیر اعظم جا کے پروٹوکول دے رہا ہے, اور کہہ رہا ہے کہ یہ آئے ہیں مہاجر, جہاز سے اترے ہیں, ٹرمینل سے نکلیں گے, کینیڈا کے نیشنل ہیں وہ. یہ اب یہ ہے اسلامی اقدار, یہ آپ علیہ السلام کی تعلیم ہے, اصل میں عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیم ہے. اور پھر ان کو دیکھ لے, ہم مسلمانوں یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, آپس میں مر رہے, ابھی میلاد ہی کا فیصلہ نہیں ہو رہا, 1400 سال ہو گئے, ابھی اسی پر ہی بات چل رہی ہے, بھائی ہوئی یا نہیں ہوئی, کیسے ہوئی, اور جی منانی چاہیے, اب یہ ایسے ہی رہیں گے. تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں, میں تو اس پر وقت لگانے کے لیے تیار نہیں ہوں. جس کو یہ سمجھ نہیں آ رہی, اس سے جو ہے وہ یعنی وقت ہی ضائع کرنے والی بات ہے, اس کے لیے دعا, اور اس کو کم از کم کہیں بھائی چلو جو نبی علیہ السلام کے میلاد کا مقصد ہے ادھر ہی آ جاؤ, مقصد سمجھ آ گیا تو میلاد بھی سمجھ آ جائے گی. دوسرا, انہوں نے کافر بچوں نے ان مہاجرین کو ویلکم کیسے کیا, جیسے جو ترانہ جو انہوں نے پڑھا یعنی قصیدہ, جو صحابہ اکرام نے حضور علیہ السلام کو ویلکم کیا مدینہ شریف میں, کیا طلع البدر علینا من ثنیہ. اب وہ کافر کو بچے ہے, 2-4-500 بچہ ہے, اس کو نہیں سمجھ عربی میں کیا پڑھ رہے ہیں, لیکن وہ اکٹھے ہو کے یہ تناوع, یہ مسلمانوں کو پسند ہے, انہوں نے اپنے نبی کو اس سے ویلکم کیا ہے, تو ہم ان مسلمانوں کو یہ کہہ کے ویلکم, یہ خوش ہوں گے. تو یہ ہے, تو ایسے لوگوں کو بعض دفعہ ایمان نصیب ہو جاتا ہے, انہیں یہی ایمان ہے, یہی جو ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا. آپ کے ایک مرتبہ جب آپ اس طائف سے واپس تشریف لائے تو مکہ والوں نے پابندی لگا دی کہ اندر نہیں آ سکتے, تو آپ نے مختلف قبیلوں کے سرداروں سے رابطہ کیا کہ اس معاملے میں کچھ مدد کریں, کسی نے کی کسی نے نہیں, لیکن ایک سردار تھے قبیلے کے, نام میں ذہن میں نہیں ان کا, وہ انہوں نے کہا میں آپ کی مدد کروں گا, آپ آئے ہیں تو میں آپ کی مدد کروں گا, آپ کو مکہ میں داخل کریں گے اور میں اپنی پناہ میں, کہ میرا قبیلہ سارا میرے ساتھ ہے, کہ اگر ان مکہ ابو جہل وغیرہ نے کوئی زیادتی کی تو وہ سمجھے گا بھی میرے ساتھ کی ہے, میں جنگ کروں گا. تو اس نے اپنے 10 بیٹوں کو کہا ہتھیار لباس تلواریں پہن لو, اور خود بھی, اور نبی علیہ السلام کو درمیان میں, اور خود بھی درمیان میں آئے, اور انہوں نے 10 نے گھیرا ڈالا,
اور اس حالت میں مکہ شریف وہ لے گیا اور جو بھی ملتا اس کو کہا بھائی یہ میری پناہ میں ہے, میں نے یہ ان کو پناہ دی ہے, تو کوئی تو پھر وہ بھی جو ہے ابو جہل دوسرے کچھ نہ کر سکے, نہ دا روک سکے, نہ تکلیف دے سکے. تو وہ سمجھتے تھے کہ ہم کیوں کسی کی ان دوسروں کی دشمنی لیں. خیر وہ بندہ وقت گزرتا گیا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت کر لی مکہ شریف مدینہ شریف. وہ جنگ بدر ہو گئی, جنگ بدر ہو گئی, قیدی آ گئے, قیدی 70 قیدی ہو گئے کافروں کے. اب وہ چھڑانے تھے تو فدیہ دے کے, یہ پہلی دفعہ جو تاریخ میں ہوا کہ مطلب یعنی آپ علیہ السلام قیدیوں کے ساتھ صحابہ اکرام کو فرمایا کہ اپنا کھانا ان کو بھی دو, جتنا خود کھاتے ہو ان کو بھی دو, اگر آدھا ہے آدھا ان کو دو, اور جو آزاد ہونا چاہے وہ یہ طریقہ ہے اس کا, ان پر ظلم نہ کرو. تو آپ علیہ السلام نے اس دن فرمایا جب 70 وہ قیدی ہو گئے, آپ نے اس شخص کا نام لیا جس نے کافر ہو کر آپ علیہ السلام کی مدد کی اور مکہ میں داخل ہونے کا ذریعہ بنا. آپ نے فرمایا کہ اگر وہ آجے ناج, وہ پتہ نہیں اس وقت غالباً فوت ہو گئے تھے, اللہ بہتر جانتا ہے, اور کفری کی حالت میں شاید فوت ہو گیا اسلام, اللہ بہتر. فرمایا کہ اگر وہ بندہ آج زندہ ہوتا, وہ بندہ اگر زندہ ہوتا اور وہ مجھ سے صرف کہہ دیتا کہ ان کو چھوڑ دو, میں صرف اس کے کہنے پر سارے قیدیوں کو آزاد کر دیتا. تو نبی علیہ السلام نے کافروں کا بھی جو اگر کسی نے کوئی نیکی یا احسان یا کوئی چیز کی ہے تو اس کا بھی بدلہ بڑھ چڑھ کے جو ہے وہ اپنا دیا ہے. تو مقصد بات کرنے کا یہ ہے, یہ تو آپ کو یہ بتایا کہ بھائی یہ جو تین کیٹیگریز ہیں کہ بھائی ان کا جو ہے بندہ بچے ان سے ہونے کے, تاکہ اللہ کے دشمن بن کے بندہ قیامت والے دن نہ کھڑا ہو. اور والدین کے بارے میں یہ اپنے چچا کے لیے صالح ثواب, چچا غرام رسول مرحوم اور ان کی اہلیہ یا جو بھی رشتہ دار یہ کر رہے ہیں, والدین کے بارے میں حدیث سن لے. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ جو والدین کا اطاعت گزار فرما بردار ہو, میں اس کے گناہوں کی طرف نہیں دیکھتا, جو اس نے ذاتی کمزوری کی وجہ سے گناہ کیے ہوتے ہیں تو اللہ پاک اس پر احسان کر دیتا ہے, مغفرت کر دیتا ہے, یہ کیونکہ خود بڑی بہت بڑی نیکی. حضور علیہ السلام کے پاس ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک عربی تشریف لائے, کہنے لگے مجھ سے بہت سخت گناہ ہو گیا ہے, بہت مشکل ہے, یہ میری بخشش ہو, اور یہ بہت ہی. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا تمہاری والدہ زندہ ہے, والدہ زندہ ہے؟ کہنے لگے نہیں. فرمایا خالہ زندہ ہے؟ کہنے لگے ہاں. فرمایا جاؤ اس کے ساتھ نیکی اور احسان اور خدمت کرو. مطلب یہ تھا کہ یہ گناہوں کا کفارہ بن جائے گا, اتنے بڑے گناہ کا کفارہ بن جائے گا, کیونکہ خدمت خود گناہ کا کفارہ ہے. اور فرمایا دوسری یعنی دوسرا حصہ حدیث میں کہ اگر بندہ والدین کا نافرمان ہے, اس کے ساتھ وہ ان کے ساتھ ظلم کرتا ہے, زیادتی کرتا ہے, اور جو ہے ان کے حقوق پورے نہیں کرتا, تو اللہ پاک اس کی دوسری نیکیاں نہیں دیکھے گا قیامت والے دن, کوئی نیکی کی طرف نظر نہیں جائے گی, اس کی نیکیاں دوسری کام نہیں آئیں گی, یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ یہ وہ ان کو جو ہے وہ ضائع کر دیتا ہے. اور جو صحیح خوش فرما بردار ہے اس کے گناہ اللہ پاک نظر انداز کر دے گا. اب دیکھ لے یہ بھی ایک بخشش کا ذریعہ, اس لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ جنت کے دروازے ہیں تمہارے لیے. جنت کے دروازے کا مطلب وہی ہے نا بھائی, دروازے سے بندہ داخل ہو جائے, تو مطلب ہے کسی نے صرف والدین کی خدمت کی خوش رکھا, اگر کوئی چھوٹا موٹا اس کے کمی کوتاہی گناہ ہے تو وہ بھی اللہ پاک معاف کر دے, اور اگر نہیں. نبی علیہ السلام نے ایک اور حدیث صحیح ہے, اس میں فرمایا کہ بستر پر جانے سے پہلے, سونے سے پہلے جو والدین کے پاس گیا اور اس نے ان کو خوش کر دیا کہ وہ مسکرا پڑے, یعنی آپ سونے لگے ہیں, آپ جاتے ہیں ابا جی اماں جان اجازت دیں, یا بیٹھتے ہیں تھوڑے پاؤں دباتے ہیں, یا جو بھی بات کرتے ہیں ایسی کوئی بات کرتے ہیں ان کا دل خوش ہو جاتا ہے. فرمایا کہ یہ تلوار لے کر جہاد کرنے سے افضل ہے اللہ کی راہ میں, صرف اتنا عمل جو ہے وہ کر لینا. تو حضور علیہ السلام کی جو میلاد ہے وہ تو آپ نے سنا ہی, وہ اس کی کیا فضیلت اور کتنا بڑا انعام ہے, وہ تو کبھی ہم شکر ادا نہیں کر سکتے, لیکن جو ہے آپ علیہ السلام کی امت کی خدمت اور جو آپ کا مقصد یعنی دنیا میں آنے کا, وہ یہی ہے کہ اللہ جل جلالہ سے ہمارا تعلق وہ درست ہو جائے, اور اس کے بعد
اللہ کے رسول والدین اور جو مخلوق الہی ہے اس سے تعلق جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے تو وہ بندہ جو ہے یعنی اللہ کا انعام یافتہ بندہ بن جاتا ہے. کیونکہ دو ہی چیز, ایک تو اللہ جل جلالہ کی ذات ہے, ایک مخلوق ہے, تو ان کے ساتھ معاملات, ان کے حقوق پورے کرنا, ان کو معافی دینا, ان کی باتوں کو نظر انداز کرنا, پھر جتنا جتنے درجے میں ہیں بیوی میاں کے علیحدگی علیحدہ بات ہے, پھر جو بچے رشتہ دار, تو یہ میں نے عرض کی کہ اس یہ ساری چیزیں ایمان کی حفاظت کرتی ہیں. اور ایمان آپ لے گئے تو سمجھے سب کچھ باقی مل جائے گا, اور اگر ایمان ادھر رہ گیا تو قیامت کے دن ہر چیز ملے گی, جنت میں ہر چیز مل سکتی ہے, ایمان نہیں کسی کو ملے گا. ایمان یہاں سے ہی لے کے جانا, یہ سودا وہاں بکتا ہی نہیں ہے. اور نا امیدی والی بات نہیں ہے, نا امید بھی نہیں ہونا. نا امیدی والی بات کب ہے؟ جب موت آ جائے, پھر یعنی اسی حالت میں موت آ جائے, گناہ گاری اور کفر کی حالت, پھر نا امید, یا جو کہتے ہیں کہ مغرب کی طرف سے سورج طلوع ہوگا, اس سے پہلے. ایک دوسری حدیث میں حضور علیہ السلام نے, یہ رحمت کی بات بتا رہا ہوں, فرمایا صحابہ اکرام کو دیکھا کچھ وہ جیسے نوجوان صحابہ رستے میں کھڑے ہنس رہے تھے اور آپس میں جو ہے مسکرا رہے تھے اور وغیرہ اس طرح, تو آپ علیہ السلام گزرے تو آپ نے سوچا کہ یہ اپنا ہنس رہے ہیں مسکرا رہے ہیں, یعنی غفلت نہ آ جائے ان میں, تو آپ نے فرمایا یعنی کہ دیکھو اگر تم وہ دیکھو جو میں دیکھ رہا ہوں, وہ سنو جو میں سن رہا ہوں, تو تم بہت کم ہنسو اور زیادہ رو. زیادہ تم نے رونا تھا لیکن مطلب یہ تمہیں, تو آپ نے ان کی تربیت کے لیے کہ بھی یہ کہیں غلط کی طرف یا غفلت کی طرف نہ چلے جائیں, تو یہ اپنا رہیں, تو وہ ڈر گئے نبی علیہ السلام کی تنبیہ, کیونکہ آپ علیہ السلام کے جو ان کے لیے تو وہ جان زندگی موت کا مسئلہ تھا ان کی رضا, تو وہ رونے لگ پڑے دھاڑے مار مار کے رونے, بھائی ہم تو تباہ ہو گئے, ہم تو اللہ کے رسول ہم سے ناراض ہو گئے, اب ہم جو ہے تباہ برباد ہو گئے. انہوں نے رونا شروع, ابھی حضور علیہ السلام تھوڑی ہی دور گئے, آپ واپس تشریف لے آئے, واپس تشریف لے آئے, فرمایا کہ اللہ پاک نے مجھ پر وحی کی ہے کہ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, میرے بندوں کو جا کہیں نا امید نہ ہوں, وہ پریشان ہو گئے ہیں آپ کی بات سے, وہ بہت زیادہ پریشان ہو گئے ہیں, ان کو دلاسا دے اور کہیں نیک عمل کریں جتنے کر سکتے ہیں, اور مجھ پر میری رحمت سے امید رکھیں, میں فضل کروں گا ان پر. تو اللہ پاک کی ذات تو اتنی رحیم اور کریم ہے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اتنے رحیم اور کریم ہیں, لیکن جو بندہ جو ہے وہ ان کی سننا چاہیے. اللہ پاک ہمیں اس مہینے بابرکت مہینے میں جو ہے حضور علیہ السلام کا شکر اور آپ علیہ السلام کی آمد کی خوشی منانے کی, اور ساتھ ساتھ آپ علیہ السلام کو خوش کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ یہی ہے کہ ان کی امت کو, اور امت میں سب سے پہلے آپ کے والدین آتے ہیں, رشتہ دار آتے ہیں, اور جن کے زیادہ حقوق ہیں آپ پر, ان کو راضی کریں, خوش کریں. اس سے جو ہے کسی کی زمین پراپرٹی ہے دبائی ہوئی ہے وہ واپس کریں, کسی کو ناراض ہے اس کو جا کے راضی کریں, کسی کے پیسے دیں تاکہ آپ کی نماز باتیں یہ بھی کوئی قبول ہونا جو ہے وہ اپنا شروع ہوں. جزاکم اللہ خیراً. جزاکم اللہ.